अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम RFI स्पेशल के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम अहम मालूमाती रिपोर्ट्स पेश करते रहते हैं। आज भी हम कुछ ऐसा ही करने वाले हैं। आलमी ताकतों के दरमियान अस्करी बालादस्ती की जंग जारी है, लेकिन ये जंग ज़मीन, समंदर और फ़ज़ा से निकलकर खला में पहुंच चुकी है। ताकतवर ममालिक खला में एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा बंदी कर रहे हैं। बालादस्ती के हुसूल के लिए खला में मज़ीद क्या कुछ हो रहा है, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। आलमी ताकतों के दरमियान मुसाबकत की ना ख़त्म होने वाली दौड़ जारी है। पहले मरहले में इंडस्ट्रियल रेस शुरू हुई, जिसमें बरतानिया सबसे आगे था। फिर अमेरिका बहुत तेज़ी से आगे निकलता चला गया। अमेरिका की तेज़ रफ्तार तरक्की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी नुमायां रही। इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में भी अमरीकी बालादस्त रहे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में अमरीका 159 यूनिवर्सिटीज़ के साथ आगे है, जबकि चीन में AI की अब तक सिर्फ 29 जामियात हैं। इसी से मिलते जुलते नताइज स्पेस टेक्नोलॉजी के भी हैं, जहां रूस, अमरीका और चीन एक दूसरे से सबकत लेने की कोशिश में लगे हुए हैं। आलमी ताकतों की ये दौड़ इंसानियत के लिए सूदमंद रहती तो ठीक था। हर जदीद टेक्नोलॉजी से मनफी और मस्बत दोनों फ़वाइद हासिल किए जा सकते हैं। अफसोसनाक बात यह है कि जदीद टेक्नोलॉजीज़ को अस्करी बालादस्ती और ताकत के इजहार के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा है, जिससे कुराए अर्ज़ इंतहाई ख़तरे से दोचार हो गया है। गुज़िश्ता कुछ अरसे में चीन ने खला में 970 सैटेलाइट तैनात किए हैं, जिसका मकसद एंटी सैटेलाइट मिसाइल, इलेक्ट्रॉनिक जैमर्स, रोबोट ग्रैपिंग, बमबार तैयारों पर हमला और खला में खलल डालना हो सकता है। क्योंकि दूसरी जानिब ये सैटेलाइट जंग के दौरान अमरीकी तैयारा बरदार बहरी बेड़ों, बहरी जहाज़ों, ज़मीनी फोर्सेस और फ़ज़ाई तैयारों पर हमले करने की सलाहियत के हामिल हैं। चीन ने रवां साल मार्च से जून तक 20 से ज़ायद जदीद सैटेलाइट खला में तैनात किए हैं। वो अमरीका और इसके इत्तेहादी अफवाज के खिलाफ तवील फासले तक दुरुस्त निशाना लगा सकते हैं। चीनी दिफाई साइंसदान काउंटर स्पेस ऑपरेशंस को इलाकाई तनाज़ात में अमरीकी फ़ौजी मुदाखलत को रोकने के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। इन इक़दामात से बहरुल काहिल में तसादुम का ख़तरा बढ़ गया है। अमरीकी फ़ज़ाइया के सेक्रेटरी फ्रैंक कैंडल का कहना है कि सैकड़ों एंटी सैटेलाइट हथियारों के मदार में रहने से अमरीका और इसके इत्तेहादियों के सैटेलाइट शदीद ख़तरे में हैं। चीन मुनज़्ज़म तरीके से काउंटर स्पेस की सलाहियत बढ़ा रहा है। अमरीकी नेवल वार कॉलेज के प्रोफेसर आर्डन एरिक्सन कहते हैं कि ये इंतहाई तशवीशनाक है कि मदार में चीनी मसनूई तैयारों की बड़ी तादाद है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी चीन आगे निकल चुका है। चीन जदीद जासूसी स्ट्राइक कॉम्प्लेक्स की तामीर से अमेरिका के लिए बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है, जबकि अमेरिकी इंटेलिजेंस के मुताबिक रूस ने बड़े पैमाने पर जौहरी हथियार स्पेस में पहुंचा दिए हैं। रूसी एरोस्पेस फोर्स को वजारत दिफा की सिफारिशात पर 1 अगस्त 2015 में तश्कील दिया गया, जिसका हेडक्वार्टर मॉस्को में है। एयर एंड स्पेस फोर्स 4,30,000 पर मुश्तमिल है, जिसमें से 1,45,000 रूसी फ़ज़ाइया, 1,50,000 स्पेस फोर्सेस और 1,35,000 मिसाइल डिफेंस फोर्स शामिल है। दुनिया की पहली खलाई फौज रूस ने 1992 में बनाई थी, जिसे 1997 से 2001 और 2001 से 2011 में स्ट्रैटेजिक रॉकेट फोर्स में तब्दील कर दिया गया।
2021 میں روس کی خلائی عسکری صلاحیت نے امریکہ کو چونکا کر رکھ دیا، کیونکہ 1982 میں سوویت یونین کے JIS NDS 1408 نامی جاسوسی سیٹلائٹ کو جب خلا میں بھیجا گیا تھا تو 2 سال بعد وہ ناکارہ ہو کر اپنے مدار میں گردش کر رہا تھا، جسے روس نے سیٹلائٹ میزائل کے ذریعے تباہ کیا۔ اس سیٹلائٹ کے 1500 ٹکڑے خلا میں بکھر گئے تھے۔ ہارورڈ سینٹر برائے فلکیات کے جوناتھن میکڈویل کا کہنا ہے کہ اپریل 2021 کے اعداد و شمار کے مطابق خلا میں 7000 سے زائد سیٹلائٹ 17000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گردش کر رہے ہیں، جنہیں ٹیلی ویژن، ٹیلی فون، انٹرنیٹ، میٹ انفارمیشن اور جہاز رانی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ لیکن گزشتہ ایک عشرے سے ان سیٹلائٹس کو عسکری مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جانے لگا ہے۔ زمینی فوج کی مدد کے لیے جاسوسی کی جا رہی ہے۔ خلا سے مخالف فوج کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے علاوہ ان کی تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے، جیسا کہ روس یوکرین جاری جنگ میں امریکی سیٹلائٹس کے ذریعے روسی افواج کی پیش قدمی سے یوکرین کو آگاہ کر دیا گیا تھا، جس کا روسی افواج کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا۔ اسی طرح غزہ جنگ میں بھی اس کا استعمال دیکھنے میں آ رہا ہے۔ دی اکنامسٹ میں دفاعی ایڈیٹر کہتے ہیں کہ زمین پر ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے حملے آنے والے وقت میں سائبر اسپیس وار کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ جنگ کی جڑیں زمین پر ہی رہیں گی، لیکن اس کا مورچہ خلا میں بنایا جا سکتا ہے۔ خلا میں بھیجے جانے والے سیٹلائٹس میں سے ہر 5واں سیٹلائٹ ملٹری سیٹلائٹ ہے، جسے جاسوسی اور عسکری مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ سینٹینل 1 نامی ریڈار سیٹلائٹ کے ذریعے یوکرین کے ارد گرد روسی افواج کے اڈوں کی تصاویر لی جاتی رہی ہیں۔ روس کی حالیہ خلائی پیش رفت اور جوہری ہتھیاروں کے استعمال کی دھمکی اسی کا جواب ہے۔ خلائی ماہرین کے مطابق یہ ضروری نہیں کہ خلا میں سب سے زیادہ خلائی جہاز اور سیٹلائٹس رکھنے والا ملک ہی طاقتور ہو سکتا ہے۔ ایران اور شمالی کوریا کے پاس بہت سے سیٹلائٹس نہیں ہیں، لیکن وہ GPS سگنلز کی فریکوینسی کو جیم کر کے لیزر ٹیکنالوجی کے ذریعے خلا کو متاثر کر سکتے ہیں۔ 27 اگست 2020 میں امریکہ نے NROL 44 نامی جاسوسی سیٹلائٹ بھیجا تھا۔ امریکی خلائی ادارے ناسا کے سابق سائنسدان ڈیوڈ بیکر کے مطابق اس کا وزن 5 ٹن ہے۔ کمان کی شکل کے اس سیٹلائٹ کی چوڑائی 110 میٹر ہے۔ اس کا مقصد موبائل فونز تک رسائی تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈارک نیٹ پر دہشت گردانہ سرگرمیوں کا پتہ لگانا بھی تھا۔ دوسرا NROL 101 نامی سیٹلائٹ خلا میں نیوزی لینڈ کے اسپیس سینٹر سے بھیجا گیا تھا۔ امریکی ریاست فلوریڈا کے کیپ کینیورل اسپیس سینٹر سے جنوری 2020 میں NROL 151 نامی ملٹری سیٹلائٹ بھی روانہ کیا گیا۔ امریکہ کا سرکاری ادارہ نیشنل ریکانسنس خلا میں فوجی جاسوسی سیٹلائٹ بھیجنے کا نگران ہے، جو 1995 سے اورائن پروگرام کے تحت جاسوسی سیٹلائٹ کا نظام چلا رہا ہے۔ 2020 میں سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پینٹاگون کو خلائی فورس کے قیام کا حکم بھی دیا تھا۔ ٹرمپ نے زمین، فضا اور سمندر کے بعد خلا کو چوتھا میدان جنگ قرار دیا تھا، جس کا مقصد زمین اور چاند کے درمیان محاذ پر موجود دشمنوں اور ان کی سرگرمیوں پر نظر رکھنا تھا۔ چین کی حالیہ خلائی پیش رفت اور روسی دھمکیوں کے بعد خلا مستقبل کا میدان جنگ بنتا نظر آ رہا ہے، جہاں ہونے والی عسکری جھڑپ زمین کی بقا کو غیر یقینی بنا دے گی۔ عالمی طاقتوں کی خلائی فورسز اور خلا میں جوہری ہتھیاروں، میزائلز اور راکٹس کی موجودگی اس بات کی علامت ہے کہ خلا میدان جنگ بننے جا رہا ہے۔ ہمیں پوری امید ہے کہ آج کا پروگرام بھی یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مزید نئے عنوانات اور دلچسپ اور معلوماتی رپورٹس کے لیے دیکھتے رہیے RFI اسپیشل۔ تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔